2004 میں میری ڈیوورس ہوئی اور وہ فلیٹ اس نے مجھے گفٹ کیا. اپنے کاؤنٹی کرکٹ کے پیسے سے جو کہ 35% ٹیکس دیتا تھا میں انگلینڈ کے اندر, جو کہ وسٹر اور سسیکس سے کنفرم ہو سکتا ہے, اس پیسے سے فلیٹ لیا. کیونکہ میں برطانیہ کا شہری نہیں تھا, اس لیے آف شور فلیٹ دیا گیا تاکہ جب میں نے 2003 میں وہ فلیٹ بیچا مجھے یہاں کا ٹیکس نہیں پڑا. اس میں کوئی قانونی چیز نہیں ہے. اس پر پھر وہ سارا پیسہ پاکستان واپس لے کے گیا. 2004 میں میری ڈیوورس ہوئی اور وہ فلیٹ اس نے مجھے